بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهل. الصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. سب مل کے مولا کے سحرمتی کی دعا. اللهم كل وليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقائدا ودليلا وعنا حتى تسكنه أرضك طوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلوات پڑھے محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے، اور جس مقصد زندگی کی خاطر ان مجالس میں آتے ہیں خدا ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابی نصیب فرما دے. مسلسل عرض کر رہے ہیں کہ زندگی یا ظلمتوں میں گزرتی ہے یا نور میں. ظلمتوں میں گزرنے والی زندگی کو معصوم نے جہالت کا نام دیا ہے، نور میں گزرنے والی زندگی کو معصوم نے عقل کا نام دیا ہے. کہ رسول بھی یہی فرماتے ہیں: اول ما خلق اللہ ہو عقلی، خدا نے سب سے پہلے میرے عقل کو خلق کیا. اور چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام معصوم بھی فرماتے ہیں کہ انسان، اللہ نے 75 لشکر جہالت کے بنائے ہیں، 75 لشکر عقل کے بنائے ہیں. عقل کو کہا کہ
ادبر منہ موڑ لے، اس نے منہ موڑ لیا، پھر اسے کہا کہ اقبل میری طرف دیکھ، اس نے مڑ کے دیکھا، اور اسے کہا کہ میں نے اپنی بہترین مخلوق اگر بنائی ہے تجھے بنایا ہے. اب یہی جملے پھر جہالت کے لیے کہ جہل کو کہا کہ پینٹ دکھا، اس نے پینٹ دکھائی، اور جب اسے کہا کہ میری طرف آ تو معصوم فرماتے ہیں فاستکبر، اس نے مڑ کے اللہ کی طرف دیکھا نہیں، تکبر کیا. پھر خدا نے کہا کہ اگر کائنات میں میری ملعون ترین مخلوق ہے تو تو ہے. پھر فرمایا کہ اللہ نے عقل کو عزت دی، کرامت دی، لشکر دیا. یہ منظر جہل دیکھ رہا تھا، جہالت دیکھ رہی تھی، اور وہ کرامت دیکھ کر اس کے دل میں کیا پیدا ہوا؟ حسد پیدا ہوا، عداوت پیدا ہوئی عقل کی. اور مقام تعجب یہ ہے کہ معصوم فرماتے ہیں اس جہل نے اللہ سے ڈیمانڈ کی. یہ گویا آدم اور ابلیس کا قصہ بیان ہو رہا ہے کہ یہی ڈیمانڈ کی ابلیس نے کہ خدایا مجھے مہلت دے. اللہ نے کہا کیا چاہیے؟ کہ اگر تم نے اس کو 75 لشکری دیے ہیں تو مجھے بھی 75 لشکری عطا کر. خدا نے کہا ٹھیک ہے تجھے لشکری دے تو رہا ہوں، لیکن یہ وعدہ دو کہ عصیان نہیں کرو گے، میرے خلاف نہیں جاؤ گے. اس نے قبول کیا کہ میں نہیں جاؤں گا.